لوگوں کو تو دنیا میں لاکھوں ہی سہارے ہیں، لوگوں کو تو دنیا میں لاکھوں ہی سہارے ہیں، ہم کو یہی کافی ہے سرکار ہمارے ہیں، ہم کو یہی کافی ہے سرکار ہمارے ہیں، ہم کو یہی کافی ہے سرکار ہمارے. کن کنو کافی ہے، جنہوں جنہوں یہ سہارا کافی ہے، ذرا مل کے بلند آواز نال ہم کو یہی کافی ہے سرکار ہمارے ہے، ہم کو یہی کافی ہے سرکار ہمارے ہے سرکار ہمارے سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے وج کے ایہو کہنا ہے سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار کج بج کے اے ہو کہنا ہے سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار تو یہ آواز آتی تھی سرکار ہمارے ہیں، سرکار بڑی خاص جی کیرا سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار سرکار ہمارے ہیں، یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر والے سرکار ہمارے ہیں، سرکار ہمارے ہیں، سرکار کس لیے قسمیں کھاتا ہے، کس کے لیے قسمیں کھاتا ہے، وہ سرکار ہمارے ہیں.
سرکار ہمارے کسی نے شک کے تو میرے ذرا اچھی سرکار ہمارے ہیں سرکار ہمارے سرکار ہمارے سرکار ہمارے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا سرکار ہمارے ہیں سرکار ہمارے ہیں سرکار اسی نہیں مانتے قرآن چو نعت سنا قرآن چو نعت لکھاؤ کتھے وے او چلیا تو محبت دی نگاہ نال قرآن نو پڑھیا ہی محبت دی نگاہ نال پڑھیا ہوئے تے سارا قرآن دی نو سرکار دی نات نظر آ رہے کن کے لیے سرکار ہمارے سرکار ہمارے سرکار ہمارے سرکار انفسهم جاؤ سرکار ہمارے کس کی تعریف ہو رہی ہے کس کے شان میں قرآن اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں وہ سرکار ہمارے ہیں سرکار ہمارے ہیں سرکار ہمارے ہیں سرکار ہمارے کو یہی کافی رکھ لینا بھرم میرا میں بھی آقا کچھ بھی ہے میرے آقا نوکر تو تمہارے ہیں کچھ بھی ہے میرے تسلی ہے ان پر ہے آیا عیب میرے پھر بھی تسلی ہے کیا تسلی ہے کہ سرکار ہمارے
ہیں سرکار ہمارے سرکار ہمارے ہیں سرکار آیا پانچواں شیر پانچواں شیر حضور کے گھرانے کی نظر پانچواں شیر آج وہ غلام مصطفیٰ سیالوی بھول گئے پانچواں شیر پڑھنا اور یوسف میمن اللہ جنت نصیب کرے کبھی نہیں بھولتے تھے اور وہ دوسرا تیسرا چوتھا چھٹا ساتواں آٹھواں کہہ کے چھوڑ دیتے تھے اور کہتے تھے کہ پانچواں شیر آیا پانچواں شیر حضور کے گھرانے کی نظر پانچواں شیر یہ ہمیں انہوں نے بتایا کہ پانچویں شیر کو ایسے پروٹوکول دیتے ہیں آیا پانچواں شیر کچھ بھی ہے میرے آقا پنجتن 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 کے گھرانے کا ہوا جب سے منو کے پنجتن کے گھرانے کا پنجتن کے گھرانے کا ہوا جب سے منو کے اس وقت سے پھر اپنے بارے ہی نیا رہے ہیں اس وقت سے پھر اپنے بارے ہی نیا رہے ہیں ہم کو یہی کافی ہے سرکار ہمارے